أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها، اور اسی طرح ہم نے ہر بستی میں بنائے اس کے بڑے مجرم تاکہ وہ اس میں مکاریاں کریں. وما يمكرون إلا بأنفسهم، اور وہ مکاریاں نہیں کرتے مگر اپنی ہی جانوں کے خلاف. وما يشعرون، اور اس کا انہیں شعور نہیں ہوتا. ہر معاشرے کے اندر، ہر بستی کے اندر کچھ وہ مجرم ہوتے ہیں کہ جن کے ہاتھوں میں زمام کار ہوتی، اختیارات ہوتے ہیں، اس کا غلط استعمال کر کے وہ ظلم و ستم کا پہاڑ بھی توڑتے ہیں لوگوں پر، لوگوں کو غلام بھی بناتے ہیں، جانوروں کی سطح پر زندگی بسر کرنے پر مجبور بھی کرتے ہیں، لیکن بالآخر پھر اللہ کی پکڑ بھی آتی ہے، اور یہ ہے کہ پھر وہ اللہ کی پکڑ میں مبتلا کیے جاتے ہیں. سابقہ اقوام کے اس تعلق سے بیانات وہ اگلی سورۃ الاعراف میں ہمارے سامنے آئیں گے انشاءاللہ.